أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم وبمزيه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا حمد و ثنا تعریف و تسلیم تکبیر و تحلیل بڑائی بزرگی کبریائی کے سارے کلمات اللہ جل جلالہ کے لیے ہر طرح کی تحمید و ستائش ہر طرح کی تسلیم اور تکبیر و تحلیل ایک اکیلے اللہ کو سزاوار ہے جو ساری کائنات کا بلا شرکت رہے یکتا و تنہا مالک و مختار ہے اور درود و سلام امام الرسول خطیب الانبیاء سید ولد آدم رسول محتشم النبی معظم امام الہدا رسول خدا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کی ذات گرامی کے لیے مختصر کلمات حمد و ثنا کے بعد انسان ہمیشہ سے رہنمائی کا محتاج ہے اپنے بچپن سے لے کر اپنے لڑکپن تک اور لڑکپن سے نوجوانی تک نوجوانی سے جوانی تک جوانی سے بڑھاپے تک اور بڑھاپے سے قبولت تک انسان کی زندگی کے جتنے بھی درجات ہیں جتنے بھی چیپٹرز ہیں ان سب میں انسان کو الگ الگ رہنمائی چاہیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اگر انسان کو تخلیق فرمایا ہے تو اسے شکر بے مہار نہیں چھوڑا اس کی رہنمائی کا انتظام کیا ہے کبھی آسمان سے کتابیں اتار کر کبھی انبیاء کرام کو نبوت اور رسالت کی خلعت پہنا کر اور کائنات کے ان چنیدہ بندوں پر اپنی وحی کے ذریعے انہیں انسانیت کا رہنما بنایا ایک انسان کو جتنے مسائل درپیش ہو سکتے ہیں ان سارے مسائل کی رہنمائی وحی کی روشنی میں اللہ نے اپنے پیغمبر اور دیگر جو انبیاء تھے ان سب کو دی انہوں نے آگے انسانیت کو یہ سبق پڑھایا اور انسانی تاریخ اس پر شاہد ہے کہ جب تک انسانوں نے ان انبیاء کے طریقے پر چل کر اپنی زندگی کے شب و روز گزارے ہیں اپنے معاملات کو سیدھا کیا ہے اپنی عقل کو چھوڑ کر اپنے نبی کے راستے پر وہ چلے ہیں تو وہ انسان کامیاب رہے عزت بھی پائی آگے بھی بڑھے دنیا میں بھی ان کو عزت ملی اور آخرت میں بھی ان کا مقام اور مرتبہ بلند ہوگا لیکن جیسے ہی انسانوں نے انبیاء کا راستہ وحی کا راستہ چھوڑا ہے
تو انسان اپنے ہی جیسوں کا غلام بنا ہے، ذلت اور رسوائی کا توب اس کے گلے میں آیا ہے. یعنی اللہ کا راستہ چھوڑنا انسان کی ذلت کا سبب ہے، اور اللہ کے راستے پر چلنا یہ انسان کی عزت اور کمرانی کا سبب ہے. اللہ کا راستہ کون سا ہے، کیا ہے، اس کے لیے لا محالہ ہم انبیاء اور رسول کے محتاج ہیں. چونکہ یہ راستہ اللہ نے انبیاء کو بتایا ہے، انبیاء کے صفات اور ان کی حسنات ہمارے سامنے ہیں. سیرت نگاروں کے بقول 1,24,000 یا کم و بیش انبیاء آئے، کیونکہ کسی بھی صحیح روایت میں انبیاء کی تعداد موجود نہیں ہے، منقول نہیں ہے. ایک اندازہ کیا ہے علماء نے اور سیرت نگاروں نے کہ 1,24,000 یا کم و بیش انبیاء دنیا میں تشریف لائے. ان کے بعد پھر اس سلسلہ صاحب کی آخری کڑی کے طور پر ہمارے محبوب پیغمبر سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا گیا. آپ اس شان سے دنیا میں تشریف لائے کہ آپ انسان کامل بھی قرار پائے، رہنمائے کامل بھی سمجھے گئے، آپ محبوب کامل بھی ہوئے، ہمدرد کامل بھی ہوئے اور استاد کامل بھی ہوئے. یعنی اکملیت کی تمام جو صفات ہیں وہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں موجود ہیں. بعد از خدا بدر تو ہی کے سب مختصر، اللہ کے بعد اگر کوئی اللہ کی مخلوقات میں سے کامل اور اکمل ہے تو وہ صرف محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہی وجہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آپ کو آپ کی زندگی کے لمحات کو، شب و روز کو، صبح و مساء کو، آپ کے ایام کو، آپ کی لیالی کو، آپ کی تلاوت کو، آپ کی عبادت کو، آپ کی ریاضت کو، آپ کی سیاست کو، آپ کے معاملات کو، آپ کی معاشرت کو، ساری انسانیت کے لیے اسوہ حسنہ بنا دیا. اور اللہ نے فرمایا کہ رسول کی زندگی میں اسوہ حسنہ ہے، کامل نمونہ ہے ان لوگوں کے لیے، لمن کان یرجو اللہ والیوم الآخر وذکر اللہ کثیرا، اس شخص کے لیے یہ کامل نمونہ اس کو سمجھ آئے گی جو اللہ سے ملاقات کی امید رکھتا ہے، آخرت کے دن پر یقین رکھتا ہے اور وہ اللہ کا ذکر کثرت سے کرتا ہے. جس کے اندر یہ تین صفات موجود ہیں وہ محمد رسول اللہ سے بڑا کسی کو رہنما اور امام اور رہنما اور رہبر نہیں سمجھ سکتا صلی اللہ علیہ وسلم. اب زندگی کے کئی گوشے، ایک عبادات کا گوشہ ہے، اللہ نے کچھ عبادات مقرر فرمائی. نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سلو کمارا ایک تو مور کی مسلی، نماز ویسے پڑھو جیسے مجھے پڑھتے ہوئے دیکھا، یعنی عبادت ویسے کرو جیسے مجھے کرتے ہوئے دیکھا. حجت الوداع کے موقع پر آپ نے ارشاد فرمایا لوگوں مجھ سے مناسک حج سیکھ لو، آئندہ سال نہ جانے میں جہاں ہوں گا کہ نہیں ہوں گا، آپ ہوں گے کہ نہیں ہوں گے، آج مجھ سے مناسک حج سیکھ لو. روزہ آپ نے سکھا دیا، حج آپ نے سکھا دیا، نماز آپ نے سکھا دی، زکات کے سارے پر مجھے کس پر کتنی زکات ہے، پیسے پر کتنی ہے، سونے پر کتنی ہے، چاندی پر کتنی ہے، بھینسوں میں کتنی ہے، گائیوں میں کتنی ہے، بکریوں میں کتنی ہے، اونٹوں میں کتنی ہے، تمام کے تمام آپ نے چیزیں ساری بتا دی ہیں، کوئی ایک چیز بھی آپ نے چھپائی نہیں. اور آپ نے خود اپنی زندگی میں یا عمل کر کے بتایا ہے یا آپ نے کسی سے عمل کروا کے بتایا، کسی نے عمل کیا آپ نے اس کی تصدیق کروا،
اور یا پھر آپ نے اپنی زبان اثر سے ارشاد فرمایا. یہ تینوں چیزیں آپ کی سنت شمار ہوتی ہیں, آپ کی سنت شمار ہوتی ہے, اور ہمیں ان سنتوں کی پیروی کرنی چاہیے. پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے میری سنت کی اتباع کی اس نے کامیابی کا پروانہ حاصل کیا. مفہوم ہے آپ کے فرمان. میری سنت اور میرے خلفاء کی سنت کو فرمایا لازم. اس لیے کہ آپ کے خلفاء نے براہ راست آپ سے فیض حاصل کیا, تربیت حاصل کیا, آپ کے تربیت یافتہ اور فیض یافتہ تھے آپ کے خلفاء. اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جیسے میں نے عرض کیا کچھ آپ کی عبادات کے معاملات ہیں. اچھا یہ بھی ایک بڑا مسئلہ ہے کہ ہم عبادت میں آپ کی سنت پر عمل کرتے ہیں. نماز ویسے پڑھتے ہیں جیسے آپ نے پڑھی ہے, جتنی آپ نے پڑھی ہے اتنی پڑھتے ہیں. آج تک کبھی کسی نے سنا, ہم نے کسی نے سنا کہ ایک آدمی کہتا ہوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے اللہ نے نمازیں 5 فرض کی ہیں لیکن میں 7 پڑھوں گا, میں 10 پڑھوں گا. اہل السنہ میں شمار ہو اور وہ 5 سے نہ کم کرتا ہے نہ زیادہ کرتا ہے. نمازیں اتنی پڑھتا ہے جتنی پہلے پیغمبر پڑھتا ہے, اور اسی وقت کے دوران پڑھتا ہے جو وقت اللہ کے رسول نے بتایا. آپ نے اول وقت بھی بتایا, آپ نے آخر وقت بھی بتایا, اس کے درمیان نماز کا ٹائم, اور اس سے کبھی باہر نہیں. کبھی یہ نہیں ہوا کہ کسی مسجد میں زور کا وقت جو ہے نا وہ عصر کے بھی جا کے آتا ہو, یا عصر کے بالکل داخل ہوتے وقت میں بندہ کہ زور بھی پڑنی ہے. یہاں پہ جو وقت آپ نے بتایا اس کے مطابق حج کے لیے کبھی کسی اہل السنہ نے یہ نہیں کہا کہ میں حج جو ہے نا وہ اپنے پاکستان میں یا اپنے ملک میں یا کسی دوسرے شہر میں کروں. حج کے لیے وہیں جاتے ہیں جہاں پیارے پیغمبر نے مقرر کیا ہو. نہ حج کی تاریخوں میں تبدیل ہوتی ہے, نہ حج کی جگہوں میں تبدیلی ہوتی ہے. اسی طرح عمرہ سارا سال کھلا ہے لیکن اس کے لیے جگہ مخصوص ہے اور حرکات مخصوص ہے. کس طرح آپ نے کس طرح آپ نے مطاف میں داخل ہونا ہے, کہاں سے آپ نے حضرت اسود کے مقام سے طواف شروع کرنا ہے, اور سارے طواف کے درمیان رکن جمانی سے حضرت اسود تک آپ نے کیا پڑھنا ہے, اس کے پیچھے کیا پڑھنا ہے, پھر آپ نے مقام ابراہیم پہ نفل پڑھنا ہے, پھر آپ نے صفا پہ جانا ہے, صفا سے مروہ پہ جانا ہے, 7 چکر یہاں پہ پورے کرنے ہیں, اور اس کے بعد آپ نے بال کٹوا دینے ہیں. عبادت کے معاملے میں کبھی کسی نے اس میں تبدیلی نہیں. کیا آپ نے کبھی سنا کسی نے کہا کہ آج رات جو ہے نا وہ تو ہم عمرے کا آغاز صفا مروہ کی سائی سے کریں گے؟ یا کبھی کسی نے یہ کہا ہو کہ میں صفا مروہ کی سائی مروہ سے آغاز کرتا ہوں, صفا پہ صفا سے مروہ پر؟ عبادات کے معاملے میں پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے جو جو حکم دیے ہم ان احکامات پر عمل کرتے ہیں. اسی طرح روزے کا معاملہ ہے, اسی طرح زکات کا معاملہ ہے, عبادتیں ہیں نا یہ سارے. لیکن ہمارے معاشرے کی خرابی معاملات میں آتی ہے, اپنے ذاتی کردار میں آتی ہے. جب ہم اپنے ذاتی کردار اور اپنے معاملات اور اپنے کاروبار اور اپنی معیشت اور معاشرت اپنے خاندان کی زندگیاں جب بناتے ہیں نا, اس وقت ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو رسول ماننے سے عملی طور پہ انکار کرتے ہیں, زبانی طور پہ نہیں کرتے, عملاً انکار کر دیتے ہیں. ہم بدتمیز ہو جاتے ہیں, بد تہذیب ہو جاتے ہیں. اس وقت ہم بھول جاتے ہیں کہ ہمارے پیغمبر کو اس وقت پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کیا ہے. وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ کا لقب کس کو ملا ہے؟ خلق عظیم کے مالک ہونے کا یہ آپ کو اعزاز تو ملا, یہ کس وجہ سے ملا ہے یہ بھول جاتے ہیں. ہم آپ کی امتی ہیں, ہمیں کہا گیا پیارے پیغمبر کی اقتداء اور اتباع کرنی ہے. اتباع اور اقتداء کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے پیچھے پیچھے چلنا ہے,
آپ کے قدم پہ قدم رکھنا ہے، نہ قدم آگے بڑھانا ہے نہ قدم پیچھے اٹھانا ہے، پیچھے رکھنا ہے. یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ، اللہ اور اس کے رسول سے آگے نہیں بڑھنا، پیچھے بھی نہیں رہنا. اتباع کا مقصد ہی یہ ہے، قدم پہ قدم رکھو، قدم پہ قدم رکھو. جو کام میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا وہ صحابہ کرام کی سیرت یہی ہے. ہمیشہ وہ دیکھتے تھے کہ یہ کام جو میں کر رہا ہوں یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہ نہیں. اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے تو آپ وہ کرتے تھے، اور جو آپ کہتے تھے نہیں کیا آپ نہیں کرتے. جس شخص نے کہہ دیا کہ یہ کام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کیا، اسی وقت چھوڑ دیتے تھے، کہتے تھے نہیں کرنا. سادہ سی بات ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم وفات پا گئے، مسلمانوں کے دو گروہوں میں جھگڑا پیدا ہو گیا. جو انصار سے آبا تھے صحابہ کرام، وہ کہنے لگے خلیفہ ہم میں سے ہوگا، اور مہاجرین کہنے لگے خلیفہ ہم میں سے ہوگا. کچھ درمیان والے تھے جنہوں نے کہا جناب ایک ان سے بنا لو، ایک ان میں سے بنا لو. انصار کے معاملات انصار کا خلیفہ دیکھتے رہے، مہاجرین کے معاملات مہاجرین کا خلیفہ دیکھتے رہے. نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کا جسد اثر ابھی تدبیر نہیں کی گئی، آپ دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں، آپ کا جسد اثر جسد طیب گھر پڑا ہوا ہے. ادھر اختلاف پیدا ہوتا تھا. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کو پتا چلا آپ تشریف لے گئے، اور آپ نے جا کے ایک ہی بات اشارہ فرمائی، فرمایا جھگڑا نہ کرو، میں تمہیں اللہ کے رسول کا فرمان سناتا ہوں. نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے الائمۃ من القریش، امام اور خلیفہ قریش میں سے ہوگا. پیارے ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کی زبان اثر سے پیارے پیغمبر کا فرمان اثر نکلا، تمام انصار سے صحابہ کرام سرنڈر کر کے اللہ کے رسول کا فرمان. حضرت صدیق اکبر کی بیعت ہو گئی، اس کے بعد جتنے بھی خلیفہ بنے ہیں آپ دیکھیے انصار کا کبھی مطالبہ نظر نہیں آتا کہ انصار سے ہمارے یہ کہا ہو گئے ابو بکر فوت ہو گئے اب ہم میں سے بنا لو، عمر شہید ہو گئے اب ہم میں سے بنا لو، عثمان شہید ہو گئے اب ہم میں سے بنا لو، علی شہید ہو گئے اب ہم میں سے بنا لو. انصار نے کبھی مطالبہ نہیں کیا، اس لیے کہ پہلے پیغمبر کا فرمان آ گیا تھا الائمہ من قریش، ائمہ قریش سے. پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تدفین کا مسئلہ تھا، اقرار پیدا ہو گیا. کوئی کہنے لگے اللہ کے پیغمبر کو بقیع الحرکت میں دفن کیا جائے، جہاں جنت البقیع جس کو ہم کہتے ہیں، کچھ کا اختلاف تھا نہیں یہاں پہ دفن کیا جائے. یہاں بھی جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ کھڑے ہو گئے. آپ نے فرمایا اختلاف نہیں کرو، تمہیں میں مسئلے کا حل پیارے پیغمبر کی زبان سے بتاتا ہوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ نبی کی شان یہ ہے کہ وہ جہاں پہ فوت ہوتا ہے اسی جگہ پہ دفن ہوتا ہے. یہ حدیث ہے، پیارے پیغمبر کا فرمان ہے، مجھے انہوں نے فرمایا. صحابہ کرام کا اختلاف یکلف ختم ہو گیا. پیارے پیغمبر کی چارپائی اثر کو سائڈ پہ کیا گیا، وہاں قبر کھودنے لگے، پھر اختلاف پیدا ہوا. قبر شک ہونی چاہیے یا لحد ہونی چاہیے؟ شک کہتے ہیں جیسے ہمارے یہاں گوجرانوالہ میں بڑے قبرستان ہوں میں لحد کا تو بنتا ہی نہیں ہے، بالکل سیدھی قبر جو ہے نا وہ سیدھا ایک گھڑا نکلتا ہے اور اس کے اوپر وہ شک اس کو کہتے ہیں، جبکہ لحد ہوتی ہے سیدھا نکال کے پھر دائیں طرف کر کے پھر اس میں سے ایک جو بغلی قبر جو ہوتی ہے نا جہاں میت رکھی جاتی ہے اس کو لحد کہتے ہیں. اختلاف پیدا ہوا. یہاں بھی صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ آگے بڑھ رہے ہیں، فرمایا اختلاف نہ کرو، پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان سے دونوں ہی طرح کی قبروں کا ثبوت ملتا ہے. آپ قبر کھودنے والے کو بلاؤ، جو پہلے آ جائے اس کے طریقے کے مطابق کھود لو، شک کھودنے والا آ جائے شک بنا لو، لات کھودنے والا آ جائے لات بنا لو. لات کھودنے والا آ گیا تو میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر اثر لات کی شکل میں آ جائے، پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی تدفین ہو گئی.
عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کا طرز عمل اور طریقہ کار یہ تھا کہ آپ اللہ کے رسول کے فرمان پر سر جھکاتے تھے، جو آپ کا حکم آ گیا دنیا کے اعتبار سے، دین کے اعتبار سے، کسی بھی معاشرت کے اعتبار سے، معاملات کے اعتبار سے، پیارے پیغمبر کا فرمان آ گیا، انہوں نے کہتے ہیں جھکا، انہوں نے کہا ٹھیک ہے ٹھیک ہے، اطاعت ہو. اب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے معاملات پہ ہم اگر نظر دوڑائیں نا، آپ کی انسانی زندگی میں آپ وہاں پہ تو ہمارے لیے رول ماڈل ہیں. ہماری بہت سی کمیاں ہیں ہمارے اندر، سیرت کے جلسے بھی کرواتے ہیں، سیرت کے نام پر جو ہے نا وہ سڑکوں اور چوکوں اور چراہوں کو سجاتے ہیں اور بھنگڑے بھی ڈالتے ہیں اور نعرے بھی لگاتے ہیں اور جناب خطابات بھی ہم سنتے ہیں، لیکن سارا کچھ ہوتا ہے اگر نہیں ہوتا تو سیرت کو اپنایا نہیں جاتا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش پر جشن منایا جاتا ہے، آپ کی بعثت کے مقاصد کو بھی سمجھا جاتا ہے. آپ کی بعثت کا سب سے بڑا مقصد یہ ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کی جائے. 30 سے زیادہ آیات قرآن کریم میں موجود ہیں جن میں پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کو فرض کرا دیا ہے، ہر معاملے میں اطاعت کو فرض کرا دیا ہے. جو آپ نے ارشاد فرمایا، جس طرح آپ نے ارشاد فرمایا، جو آپ نے کیا، جس طرح کیا، من وعن اس پر عمل کرنے کا حکم. اطیع اللہ و اطیع الرسول. اور پھر مزے کی بات یہ ہے کہ آپ کی اطاعت کو اللہ نے اپنی اطاعت قرار دیا، میں یطیع الرسول فقد اطاع اللہ، جو رسول کی اطاعت کرے گا وہ اللہ کی اطاعت کرے گا. کیوں؟ اس لیے کہ رسول کی شان یہ ہے، وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى. رسول اپنی مرضی سے نہیں بولتا، جب وحی آتی ہے تب بولتا ہے. یا کی شان، اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ کے رسول جو حکم دیتے ہیں وہ دراصل اللہ کا حکم ہوتا ہے، اللہ کے رسول جو نصیحت فرماتے ہیں وہ دراصل اللہ کی طرف سے ہوتا ہے کہ اللہ کا یہ حکم ہے، اللہ نے یہ حکم دیا، اس پر کام کیا. میں نے اس کیا کہ قرآن مجید میں پیارے پیغمبر کی صفات بیان ہوئی، سورۃ الاحزاب میں یہ جو لقد کان لکم فی رسول اللہ، یہ بھی سورۃ الاحزاب کی آیت، اسی میں آگے جا کے صفات بیان کی گئی ہے، انا ارسلناک شاہدا و مبشرا و نذیرا و داعیا الی اللہ باذنہ و سراجا منیرا. آپ کی یہ صفات بیان ہوئی ہیں، نمبر ایک آپ شاہد ہیں، اور میں آپ کو شاہد گواہ بنا کر بھیجا گیا، اللہ کے دین کے گواہ، اللہ کی ذات کے گواہ، جنت اور دوزخ کے گواہ، شریعت کے گواہ، قرآن کے گواہ، سب سے پہلے گواہ اگر کوئی ہے تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. پھر میں بمبشر، اور آپ کو مبشر بنا کر بھیجا گیا، یعنی آپ خوشخبری دینے والے، ونذیرہ اور ڈرانے والا بنا کر بھیجا گیا، اللہ کے عذابوں سے، اللہ کے غضب سے آپ ڈرانے والے، آپ گواہ جو ہیں، اللہ نے آپ کو اپنے عذابوں کا مشاہدہ کروایا ہے. صبر معراج کی حدیث پڑھ لیں یا بعض دیگر حدیث جس میں آپ نے اپنے خواب بیان کیے ہیں، صحابہ کرام کو اس میں جنت اور جہنم کا ذکر فرمایا، بڑی لمبی لمبی حدیثیں ہیں. آپ نے جھوٹ بولنے والے کا انجام بیان کیا، حرام کھانے والے کا انجام بیان کیا، آپ نے زناکار کا انجام بیان کیا، سود کھانے والے کا انجام، آپ نے یہ سارا کچھ بیان کیا. مقصد کیا ہے کہ آپ نے ڈرایا ہے، ونذیرا آپ ڈرانے والے. تیسری صفت آپ کی، چوتھی صفت یہ بیان کی گئی، وداعیا الی اللہ باذنہ، آپ اللہ کے حکم سے اس کی طرف داعی ہیں. آپ لوگوں کو اللہ کی طرف بلاتے ہیں، آپ پیغام دیتے ہیں، اللہ کا پیغام یہ ہے اس طرف لوٹ آؤ، اللہ کا چہرہ ادھر ہے ادھر لوٹ آؤ، اللہ کی رضا ایسے ملے گی یہ کام کرو. کیا آپ نے حکم دی؟ وداعیا الی اللہ آپ کی صفت، سراج منیرا اور آپ روشن چراغ، اور آپ سراج منیر ہیں، چمکتا ہوا سورج، جس طرح سورج چمکنے سے روشنی ہو جاتی ہے، اس طرح پیارے پیغمبر کی سیرت اپنانے سے انسان کے دل کی ظلمتیں مٹ جاتی ہیں.
انسان کی روح اور انسان کا دل چمک اٹھتا ہے، روشن ہوتا ہے. آپ ذرا غور کیجیے، یہ صفات میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی ہیں اور امت کو ان پر عمل کا حکم ہے. کیا ہم شاہد ہیں؟ کیا ہم مبشر ہیں؟ کیا ہم نذیر ہیں؟ کیا ہم داعی اللہ ہیں؟ پیارے پیغمبر نے ہماری ذمہ داری لگائی ہے، شاہد الغائب، فرمایا ہر موجود غیب تک میری بات پہنچائے. اپنے گرفتار میں جان کے دیکھے کہ ہم نے کتنوں کو اللہ کے رسول کی بات پہنچائی. یہ دعوت کا کام جو ہمارے ذمے ہے، کتنے لوگوں تک ہم نے یہ کام کروایا؟ یہ سستی ہے ہماری. پھر آپ دیکھیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جب پہلی وحی آئی، اکثر اوقات میں سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے یہ قیمتی جملے آپ کے سامنے بیان کرتا ہوں. آپ نے علماء سے دیگر بھی سن رہے ہوں گے، کوئی بھی بڑے ہوں گے. آپ پر وہی نازل ہوئی، بڑا طویل قصہ ہے. آپ گھر آئے اور آ کے پریشان ہوئے، کہا مجھے کمبل اڑاؤ. کمبل اڑایا، جب تھوڑی سی آپ کی طبیعت بحال ہوئی تو آپ نے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے ایک خدشے کا اظہار فرمایا. فرمایا مجھے لگتا ہے کہ اب میں بچوں گا نہیں، زندہ نہیں رہوں گا، میرے تو بہت مجھ سے بھاری یہ کام. لیکن جناب خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تسلی کن الفاظ میں دی، دیکھیے ذرا یہ طریقہ ہوتا ہے کسی کو حوصلہ دینے کا. حضرت خدیجہ فرماتی ہیں کلا واللہ لا یخزی اللہ ہوا بتا، ہرگز نہیں، اللہ کی قسم ہے اللہ کو کبھی رسوا نہیں دے. آپ جیسا بندہ رسوائی کی موت سوال ہی پتہ نہیں ہوتا. یہ سیدہ خدیجہ کا ایمان تھا. اور آگے صفات کیا بیان کی، یعنی آپ اندازہ کریں کہ ان ساری صفات میں اللہ اکبر ایک بھی صفت ایسی نہیں ہے جس کا عبادات کے ساتھ نماز سے روزے سے. حضرت خدیجہ نے یہ نہیں کہا کہ آپ تو بڑی نمازیں پڑھتے ہیں، آپ تو بڑی باتیں کرتے ہیں، آپ تو بڑا کچھ نہیں کہا حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ. فرمایا کلا واللہ لا یخزی اللہ ہوا بتا، ہرگز نہیں، قسم ہے اللہ کی اللہ کو رسوا نہیں کرے گا. کیوں؟ انک لتصل الرحم. سب سے پہلی آپ کی صفت یہ ہے کہ آپ صلہ رحمی کرتے ہیں، آپ رشتے توڑتے نہیں ہیں، رشتے جوڑتے ہیں. انک لتصل الرحم، آپ رشتے داریاں، آپ خاندان کنبہ پرور ہیں، آپ کنبوں کو ملاتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری زندگی کا مطالعہ کر لیں، مجھے نہیں نظر آیا، آپ کو نظر آیا ہو تو بتائیے گا. ساری زندگی کا مطالعہ کر لیں، آپ پر انتہا درجے کے ظلم ہوئے ہیں. آپ کو مارا بھی گیا، پیٹا بھی گیا، آپ کے راستے میں کانٹے بھی چائے گئے، آپ کے دھوئے اثر میں کپڑا ڈال کے بھر دیے گئے، آپ کی کمرے اثر پہ گندی ہوتی رکھی گئی، آپ کی پکی ہوئی ہڈیا میں گندگی پھینکی گئی، آپ کو ذاتی طور پہ نقصان پہنچایا گیا، جماعتی طور پہ آپ کے ماننے والوں کو نقصان پہنچایا گیا. لیکن ایک واقعے کے سوا آپ نے کبھی کسی کے ساتھ خطا رحمی نہیں کی. وہ ایک واقعہ بھی اپنے لاڈلے سے حبیب حضرت کعب بن مالک اور ہلال بن امیہ اور مرارہ بن نبی رضی اللہ عنہم، یہ تینوں صحابی رضوان تبوک سے پیچھے رہ گئے تھے. بطور تحدید اور سزا کے 40 دن تک آپ نے ان سے بائیکاٹ کیا، سماجی سوشل بائیکاٹ جو کہتے ہیں، سماجی مقاطعہ یہ کیا. یہ صرف سزا کے لیے تھا، ورنہ آپ نے یہ بھی نہیں کیا. باقی آپ دیکھیے آپ نے کسی سے کہا تینوں میں ملا جو میری نوکری رہی، کسی رشتے دار سے آپ نے تعلق توڑا ہو، کسی خاندان سے آپ نے قطع تعلق ہی کی ہو، کتنے کتنے بڑے مجرم تھے آپ کے. مکہ فتح ہوا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اونٹنی پر سوار ہے اپنی گرفتی میں. مکہ والو بتاؤ کس سلوک کی توقع رکھتے ہو؟ یہ سارے مجرم تھے، بدر کا میدان سے جانے والے، عہد میں آپ کو بلانے والے ہیں، اور آپ قدم قدم پہ آپ کو نقصان پہنچانے والے، طائف تک آپ کے پیچھا کرنے والے، ادھر بادشاہوں کے دربار میں، آپ کے حبشہ کے دربار میں آپ کی باتوں کو رد کرنے والے سارے مجرم موجود تھے.
آپ کی ایک بار تو نظروں میں وہ فلم گھومی ہوگی نا ساری میرے ساتھ یہ کیا کرتے ہیں. لیکن اگر نہ بتاؤ مجھ سے کیا توقع رکھتے ہو کیا سلوک کروں گا. سارے مکہ والے مجرم ہاتھ باندھے کھڑے ہیں, صحابہ کرام کے ہاتھ تلواروں کے دستوں پہ لرز رہے ہیں, میرے پیغمبر کی ابرو کا اشارہ ہو تو یہ ان کی گردنیں اڑا کے مکہ کی گلیوں میں اس کی نالیوں میں ان کا خون بہ جائے, پانی ختم ہو جائے نالیوں کا. لیکن یہ سارے گردن جھکا کہتے ہیں انت الکریم ابن الکریم ابن الکریم. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو عزت والا ہے, تیرا باپ بھی عزت والا تھا, تیرا دادا بھی عزت والا ہے, ہم تو اس سے اچھے سلوک کی توقع رکھتے ہیں. میرے آقا کی زبان سے پھول نکلے ہیں, فرمایا جاؤ لا تخریب علیکم اليوم انتم الطلقاء, جاؤ آج تم سے کوئی سوال نہیں ہوگا, کوئی پوچھ نہیں ہوگی, جو تم نے کیا سارا کچھ معاف, تم سب آزاد, تمہیں غلام بھی نہیں بنایا. اِنَّكَ لَتَصِلُ الرَّحِمُ, سیدہ خدیجہ نے فرمایا تھا آپ صلہ رحمی کرنے والے ہیں, ہم اس رحمی کے ماننے والے ہیں, ہم سے زیادہ رشتے کون توڑنے والے ہیں, بھائی بھائی سے نہیں مل رہا, بھائی بہن سے نہیں مل رہا, بہن بھائی سے نہیں مل رہی, حتیٰ کہ بعض ایسے بد نصیب ہیں جو بیٹے باپ سے نہیں مل رہے, باپ اپنے بیٹے کی شکل دیکھنے کا روادار نہیں. کئی اس سے بھی بڑے بد نصیب ہیں جو لکھ کے وصیت کر کے مر جاتے ہیں, میری میت پہ اس کو آنے دینا, میرا چہرہ نہ آخری بار اس کو دیکھنے دینا. یہ محمد رسول اللہ کی امتی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. سیدہ خدیجہ فرماتی ہیں اللہ آپ کو رسوا نہیں کرے گا, اس لیے کہ ان نقل تحصیل الرحیم آپ نے سلا رہی کر رہے کیا ہے, ہم اس نے بھی کی امتی ہوں جو ساری زندگی رشتے جوڑتا رہا اور ہم رشتے توڑنے میں فخر سمجھتے ہیں. دوسری بات سیدہ خدیجہ نے کیا احساس فرمایا تو میں بتا ہمیں کل آپ ناداروں کا بوجھ اٹھانے والے ہیں, تھوڑا بات آپ مسکینوں کا, آپ ان کا بوجھ اٹھاتے ہیں اور ہم لوگوں پہ بوجھ لادتے ہیں. ہم کہتے ہیں زیادہ سے زیادہ رگڑ لو اس کو جو پھنسا ہوا, اپنے ملازموں کو وہ بیچارہ کمزور ہے بیمار ہے تنگ ہے, ہم کہتے ہیں نہیں یہ کام کرو گے تو چھٹی مل رہی ہے. میرے پیغمبر ناداروں کا بوجھ اٹھاتے ہیں, آپ کسی کے کرنے کا کام کسی کا کام آپ خود کر دیا کرتے ہیں. میں نے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ کی سیرت پڑھی ہے, اللہ اکبر, حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ کی سیرت میں نا آپ حضرت بلال کیسے مسلمان ہو, اس میں نا ایک واقعہ بڑا عجیب لکھا ہوا ہے. حضرت بلال غلام تھے امیہ بن خلف کے, ایک دن حضرت بلال کو شدید بخار تھا, جسم ٹوٹ رہا تھا, کچھ نہیں ہو رہا. امیہ نے کہا مجھے تیری بیماری سے غرض نہیں ہے, یہ کفار کا وتیرہ ہے, سنگ دل ہونا پتھر دل ہونا. فرمایا یہ آٹا یہ پیس کے دینا ہے مجھے, چکی چلاؤ, بیمار ہو تو میں کیا کروں, غلام ہو تو. حضرت بلال رو بھی رہے تھے اور چکی بھی پیس رہے تھے, پہلے پیغمبر پاس سے گزرے, دیکھا بلال کا جسم دہک رہا ہے, بلال کو پیچھے بٹھایا اور خود چکی پیسی, سارا چکی پیس کے آٹا بنا کے آپ چلے گئے. امیہ نے دیکھا کہ یہ تو جناب کمال ہو گیا, یہ تو ایک رات میں اس نے نا پندرہ اگلے دن اور پیسہ دے. میرے پیغمبر دو یا تین دن حضرت بلال کی جگہ پہ چکی پیس رہے اور حضرت بلال کو بس دعوت دیتے رہے. حضرت بلال جب مسلمان ہوئے تو کمال مسلمان ہوئے, تحمل القلہ, میرے پیغمبر لوگوں کا بوجھ اٹھاتے ہیں, اپنے ذمے کام لیتے ہیں, ہم اپنے کام بھی لوگوں کے ذمے ڈالتے ہیں. آج جو جتنا بڑا کامچور ہوتا ہے نا وہ اتنا بڑا ناقد ہوتا ہے, تنقید کرنے والا ہوتا ہے, جس نے کچھ نہیں کرنا ہوتا وہ تنقید کرتا ہے. ہماری کیا عظیم صورتحال ہے. پھر میں تقسیم المعدوم, آپ ناداروں کو کما کما کے کھلاتے ہیں, کمائی آپ کرتے ہیں لگاتے ہیں ناداروں پہ. حدیث میں آتا ہے صحابی بیان کرتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ساری زندگی کبھی کسی کو نہیں دیکھا,
کسی نے سوال کیا تو آپ نے نہیں کہا کہ میرے پاس نہیں ہے, یہ نہیں کہا. آپ نے صحابہ سے پوچھا, اپنے گھر سے پوچھا, اپنے دائیں بائیں سے پوچھا, کچھ ہے گھر میں؟ کچھ ہے گھر میں؟ اگر آپ کے پاس کچھ نہیں ہے نا تو میرے محمد نے اس سے منت کی ہے کہ یار دوبارہ آ جانا, ابھی کچھ نہیں ہے, دستیاب نہیں ہوا کچھ بھی, آپ نا دوبارہ آنا پھر آپ کو دے. اور ہمارا رویہ, ہم اس سبھی کی امتی ہیں نا, سوچا کہ نہیں کبھی کیا ہم باقی اس سبھی کی امتی ہیں, کیا ہم نے واقعی اس سبھی کا کلمہ پڑھا ہے جو تحمل المظلہ وتکسب المعدوم, جس کی صفات ہے وتقر الضعیف, ماں کی شدیدہ بیان کرتے ہیں وتقر الضعیف, آپ کو اللہ کیسے رسوا کرے گا, آپ تو مہمان کی عزت کرنے والے ہیں. ایسے حدیث ہے بڑی عجیب سی, بڑا میں حیران ہوتا ہوں کبھی پہلے میں ان کو وہاں پڑھتا ہوں. آج میں من کانا یؤمن باللہ والیوم الآخر, جو اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہے فلیکرم ضعیفہ, اور چاہیے اپنے مہمان کی عزت کرے. اللہ اور آخرت پر ایمان کا مہمان کے ساتھ کیا تعلق ہے سوچیے. من کانا یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیکرم ضعیفہ, جو اللہ اور آخرت پر ایمان رکھتا ہے چاہیے مہمان کی عزت کرے. ہمارے گھر مہمان آ جائے تو ہماری آنکھیں سکڑ جاتی ہیں, ہمارے ماتھے پہ سلوٹ آ جاتی ہے, ہم پریشان ہو جاتے ہیں کی مصیبت ہے, روٹی کھلا کے دینی پڑے. جبکہ میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مہمان کی عزت کیا ہے, اور نبوت ملنے سے پہلے کی صفات نہیں آتی ہے. جو ماں جی خدیجہ بیان کر رہی ہے کہ نبوت ملنے سے پہلے کی بات ہے. وتقر الضعیف وتعین علی نوائب الحق, فرمایا کہ آپ حق کے کاموں میں مددگار ہیں. آج ہم کتنا مددگار ہیں حق کے کاموں میں, سوچیے ذرا غور کریں. حق کی طرف آواز آتی ہے تو ہم کتنی مدد کرتے ہیں, حق دین حق کے کتنے مددگار ہیں. ہم اس نبی کی امتی ہیں جس کی صفت ہے وہ تڑی والا نوائب الحق, نوائب الحق کا مددگار ہے وہ, ہم کتنے مددگار ہیں اس نبی کے. قربان جاؤں میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم, آپ مدینہ منورہ میں تشریف لے گئے, حضرت عبداللہ ابن سلام جن کا اصل نام حسین ابن سلام تھا, حسین سوار کے ساتھ سین کے ساتھ نہیں, جو سین کے ساتھ حسین ہے وہ حضرت حسین نواز رسول ہے, یہ حسین سواد کے ساتھ تھا, حسین ابن سلام. یہ یہودی بہت بڑا یہودی عالم تھا. دو باتیں ہوئی, کہتے ہیں میں نکلا, میں نے پہلے پیغمبر کے چہرے کو دیکھا, مجھے پتا چلا شور ہوا اللہ کے رسول آ گئے. میں نکلا, میں نے پہلی نظر نبی کے چہرے پہ ڈالی, میری زبان سے نکلا لیس بوجهی کذاب, یہ جھوٹے کا چہرہ نہیں ہے, یہ جھوٹے کا چہرہ نہیں ہے. کہتے پھر میں آپ کی مجلس میں بیٹھ گیا چپکے سے, میں نے سنا پیارے پیغمبر نے مدینہ آنے کے بعد جو پہلا خطبہ دیا, ہم اسوہ رسول کے ماننے والے, ہم اس نبی کا کلمہ پڑھنے والے, بڑے فخر سے اس نبی کا امتی کہنے والے. ذرا دیکھیے کہ میرے پیغمبر کی جو صفات ہیں ہم نے کتنی اپنائی, صرف لائٹیں لگا لینے سے تو محبت کا دعویٰ نہیں ثابت ہوتا, صرف جلوس میں جا لینے سے, وہاں ناچ لینے سے, بھنگڑا ڈال لینے سے نبوت کا دعویٰ نہیں, یہ محبت کا دعویٰ نہیں ثابت ہوتا. یہ میرے پیغمبر کا طریقہ نہیں ہے, جو طریقے ہم نے اپنائے ہوئے ہیں. میرے پیغمبر کا طریقہ یہ ہے کہ جیسے میرے پیغمبر نے کیا ویسے کرو. میرے پیغمبر کی طرف مجھے قصہ یاد آیا, حضرت مالک بن عبیرس رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یہ چند نوجوان تھے, اللہ اکبر, پانچ چھ لوگ تھے, یہ نوجوان اپنے علاقے سے نکلے اور یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آگے مدینہ منورہ, کو 20 دن کے قریب نہ یہ رہے پیارے پیغمبر کے پاس, نماز سیکھی, روزہ سیکھا, دیگر عبادات, قرآن کریم پڑھا. اب نوجوان تھے, بچے تھے, نوجوان تھے, تو دل اداس ہو گیا,
اپنے گھر جانا چاہ رہا تھا، اظہار بھی نہیں کر رہے تھے، کہہ بھی نہیں رہے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو بڑے نبس راج تھے، آپ ہر ایک کے چہرے کو دیکھ کے پڑ جانے والے تھے. آپ نے محسوس کیا یہ بچے کچھ اداس اداس ہے. ایک دن آپ نے ان کو اپنے پاس بلا لیا، یہ پانچوں چھ جتنے بھی تھے نا، ان کو مالک نے غیرت رضی اللہ تعالیٰ پاس بٹھا لیا اور پھر ان سے نا گھر کی باتیں پوچھی. گھر میں کون ہے، کتنے بہن بھائی ہو، قبیلہ کہاں ہے، کہاں کے رہنے والے ہو، کتنے دن ہو گئے. بات تو ان باتوں میں نا اندازہ کر لیا کہ یہ جوان نا اداس ہو گئے. بچے کو مدرسے چھوڑ کے آتے ہیں نا پڑھنے کے لیے، تو اس کو اس کی دو چار پانچ دس دن اس کی اداسی ہوتی ہے، پھر اس کو جو ہے بلایا جاتا ہے، پھر بھیجا جاتا ہے تاکہ پھر لگا. میرے آقا نے جوانوں کو شاگردوں کو دیکھا، پریشان ہوئے ان کی بات سن کے نا کہ دل اداس ہے. آپ نے اجازت دے دی، فرمایا کہ جاؤ اپنے گھروں کو جاؤ. لیکن ساتھ کیا احساس ہے، فرمایا اپنے گھروں میں جا کے نمازیں ضرور پڑھنا جیسے مجھے پڑھتے ہوئے دیکھا. سلو کمارا ہی تو منی وسلم، نماز پڑھتے ہوئے جیسے مجھے دیکھا ویسے نماز پڑھنا. اور اپنے گھر والوں کو جو باتیں میں نے سنائی ہیں نا، سکھائی ہیں تمہیں، یہ اپنے گھر والوں کو بھی سکھانا، دین کی تعلیم دینا، ان کو سبق پڑھانا، اور جب وہ تمہاری دعوت قبول کر رہے تو ان کو لے کے میرے پاس آ جانا. دلاسہ بھی دے دیا، نوجوانوں کو یہ پیغام بھی دے دیا، اور تمہیں ناراض ہو کے نہیں بھیج رہا. انہیں یہ بھی نہیں بتایا کہ مجھے پتہ چل گیا تم اداس ہو. کیا حکمت عملی ہے خوبصورت، بعض و تصویر کر کے کہا تم گھروں کو جاؤ، اپنے گھر والوں کو لے کے میرے پاس آ جاؤ. یہ تعلیم ہے میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی، ہمدردی، اخوت، خیر خائی. ایک آدمی آیا، اس نے آ کر پیارے پیغمبر نا چادر اوڑھی ہوئی تھی، اس نے بڑے زور سے چادر کھینچ لی اور کہا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے اس مال میں سے دو جو اللہ نے تمہیں دیا. اتنی زور سے چادر کھینچی تھی کہ سرخ نشان آپ کی گردن مبارک پر پڑ گیا. تو چاہیے وہ یہ تھا نا کہ آپ کہتے ہیں گھنٹی سے لوٹ رہے ہوں گے نا کہ تم چلا ہے منگنا طریقہ ہے. ہمارا یہی حال ہے نا، ہمارے پاس کوئی سوال کر دے تو ہمیں منہ چکے ہیں، آج ہم نے نشہ کر لے رہے فلاں کام، ہم یہی تبصرے کرتے ہیں نا. کوئی آپ سے سوال کر لے آگے، ہم انہیں پتا ہے نشہ ہی کر لینا ہے. میرے پیغمبر کا کردار دیکھیے، اس نے زور سے جھٹکا دیا، بلو ایتر پر نشان پڑ گئے اور کہنے لگا مجھے اس وجہ دو جو اللہ نے تمہیں دیا. نبی محترم نے اس کے چہرے کو دیکھا، اس کی سادگی کو بھانپا اور آپ نے نا مسکرا کے کہا اس کو اتنی بکریاں دے دو، جاؤ یہ بکریاں دے دو، ڈھیروں بکریاں اس کو دے دی. وہ چلان گیا مارتا ہوا واپس گیا اور کہتا لوگو میرا محمد اتنا سخی ہے، اس کو غربت کا ڈر ہی کوئی نہیں. جب سارا قبیلہ اس کے اس بات سے مسلمان ہو گیا، کلمہ پڑ گیا، یہ میرے پیغمبر کا اخلاق تھا. آپ نا منکسر المزاج بنرم مزاج بڑے تھے. حدیث میں آتا ہے جبریل ایک دن آپ کے پاس بیٹھے ہوئے تھے، ایک اور فرشتہ آ گیا. وہ جبریل نے تعارف کروایا اللہ کے پیغمبر یہ وہ فرشتہ ہے، اس پاس سے پہلے کبھی نہیں آیا. یہ آیا بڑے شوق سے، پیغام لایا. پیغام کیا لایا؟ کہا جی اللہ نے مجھے بھیجا یہ پیغام دے کے کہ آپ بادشاہ نبی بنیں گے یا عبد نبی بنیں گے، بندہ نبی بنیں گے. سوال ہوا نا، اللہ نے پوچھا کیا بننا چاہتے ہو، نبی بھی ہو بادشاہ بھی بنا دوں یا آپ عبد اور بندے رہو گے؟ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جبریل کی طرف دیکھا، مشورہ کیا. حضرت جبریل نے کہا بندگی اختیار کی، مشورہ دیا نا. میرے آقا نے کہا تو میں لا بل عبد الرسول، میں عبد عبد رسول بننا چاہتا ہوں، بندہ رسول بننا چاہتا ہوں. رات کی دعا بھی ہے اللہم احینی مسکینا وامتنی مسکینا واحشرنی یوم القیامت فی زمرۃ المساکین. اللہ مجھے مسکین زندہ رکھنا، مسکین مارنا، اور قیامت کے دن مسکینوں کو زمرہ ہوگا. صحابہ کرام نے پوچھا اللہ کے پیغمبر آپ یہ کیوں سوال کر رہے ہیں؟ فرمایا مسکین امیروں سے 500 سال پہلے جنت میں چلے جائیں گے. جس نے حساب نہیں دینا، جو امیر ہے اس نے حساب دینا، جس کے پاس دولت ہے اس نے حساب دینا ہے، اور جو اس کے پاس دولت نہیں ہے وہ 500 سال پہلے جنت میں چلا جائے گا. میرے آقا کے پاس بھی دولت تو تھی نہیں. آپ لاکھوں درہم و دینار کے مالک ہوتے، رات کو بستر پر جانے سے پہلے سارا کچھ صاف کر جاتے، سارا بانٹ جاتے.
یہ میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت ہے. بات میں کر رہا تھا, اچھا حضرت صفوان بن امیہ رضی اللہ تعالیٰ نے صحابی ہیں, فرماتے ہیں میرا دل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نفرت سے بھرا ہوا تھا, بڑی نفرت تھی مجھے, میں شکل تک دیکھنے کا روتا نہیں. مکہ فتح ہوا, یہ بھی دل مل یقین کے ساتھ آ گئے. غزوہ حنین جب ہوا, حنین میں کھڑی بکریاں ملی تھیں اللہ کے رسول کو ہزاروں کے اعتبار سے, سارا قبیلہ مغلوب ہو گیا اور بڑی مال و دولت ملا. فرمایا صفوان بن امیہ کو ایک 100 چوپائے دے دو, جانور دے دو. حضرت فرماتے ہیں کہ میرا دل ابھی بھی نرم نہیں ہوا, میں نے 100 چوپائے تو لے لی. پھر آپ نے چہرے کو دیکھا, فرمایا 100 اور دے دو. پھر آپ نے دیکھا, 100 اور دے دو. حضرت صفوان فرماتے ہیں میں نے سمجھا کہ یار یہ بندہ جو ہے نا یہ اپنی ذات کے لیے کچھ نہیں کر رہا, یہ واقعی اللہ کا نبی ہے. کہتے ہوئے مجھے اتنا پیار آیا کہ کائنات میں مجھے عام سے زیادہ پیارا ہی کوئی نہیں. میرے پیغمبر نے اپنی نرم دلی اور سخاوت سے صفوان بن امیہ کا دل سنیا. اور مدینے میں پہلے خطبے کی میں بات کر رہا تھا, آپ چار باتیں حضرت عبداللہ بن سلام بیان کرتے ہیں, آپ نے ارشاد فرمایا افشو السلام, نمبر ایک سلام کو عام کرو, واتی المطعام, نمبر دو کھانا کھلاؤ مسکینوں کو, ضرورت مندوں کو کھانا کھلاؤ, وسلوا باللیل والناس نیام, رات کو جب لوگ سو رہے ہو نا تو اس وقت تم نماز پڑھا کرو, تہجد پڑھا کرو. یہ میرے پیغمبر نے حکم دیا نا, سارے احکامات ہیں, حکم امر کے سیدھے. میں آپ سے سلام سلام کو عام کرو. خود آپ کا طرز عمل یہ تھا, مدینہ میں انصار کے محلے میں جاتے وہاں کے بچوں کو سلام کرتا ہوں, کھڑے اور کہتے ہیں السلام علیکم, کیا حال ہے بھائی, سلام دعا کرتے, ہاتھ سر پہ ہاتھ پھیرتے, دست شفقت مبارک ہاتھ پھیرتے, دعائیں دیتے, بچوں کو سلام کرتے تھے. آج ہم اپنے بچوں کو سلام نہیں کرتے. گھر میں آئے تو میں کئی بار یہ جملہ بولتا ہوں, کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو گھر میں جاتے ہیں تو آدم بو کی آواز آنے لگ جاتی ہے, بچے چھپ جاتے ہیں, گھس جاتے ہیں کمروں میں, پتہ نہیں کیا بلا آ گئی ہے. میرے پیغمبر سے سیکھو کیسی محبتیں آپ کرتے تھے اپنے ماننے والوں سے, انصاریوں کے بچوں سے آپ ان سے سلام لیتے پیار کرتے. ہم کتنا, ہم اس سبھی کی امتی ہیں نا, کتنا سلام ہم کرتے ہیں ایک دوسرے کو, کتنا سلام کرتے ہیں. باقی عمر تو عام آپ نے حکم دیا کھانا کھلاؤ, سوچا کریں ہم نے اپنی فیملی کے لوگوں کو, اپنے بھائیوں کو, اپنی بہنوں کو, اپنے عزیز و اقارب کو کتنی بار ہم نے اپنے گھر کھانے کو بنایا. سوچیں ہم نے خالص اللہ کی رضا کے لیے, اللہ کے رسول کے اس حکم پر عمل کرنے کے لیے کبھی اپنے خاندان کو کہا کہ آج جی آپ ہم کھانا کھائیں گے, اطعموا الطعام کھانا کھلاؤ, وصلوا الارحام صلہ رحمی کرو. میں پہلے بھی گزارش کر چکا ہوں صلہ رحمی کرو, میرے پیغمبر کی صفت ہے انک لتصل الرحم, آپ صلہ رحمی کرنے والے ہیں اور آپ نے حکم یہ دیا صلہ رحمی کرو. لیکن حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ کی ماں مسلمان نہیں ہو رہی تھی, کہتی ابو ہریرہ میں دھوپ میں بیٹھی بیٹھی سر جاؤں گی, مر جاؤں گی, میں تو جب تک محمد کا کلمہ ہی نہ چھوڑتا صلی اللہ علیہ وسلم پلٹ کے واپس میرے اپنے اباؤ اجداد کے دین میں نہیں آتا, میں نے دل سے کلام تک نہیں کیا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ پریشان ہو کے اللہ کے رسول کے پاس آئے, اللہ کے پیغمبر میری ماں نے یہ کہا ہے, ایک طرف آپ ہیں اللہ کا دین ہے, ایک طرف میری ماں, میں کیا کروں. میرے پیغمبر نے یہ نہیں کہا چھڑ دے دوا کر نہیں مندی دے نہ, یہ نہیں کہا آپ نے, آپ نے دعا کے لیے آپ نے اللہ عماں کی عما بھی ہو رہی, اللہ عماں کی عما بھی ہو رہے, اللہ ابو ہریرہ کی ماں کو ہدایت دے دے, ابو ہریرہ کی ماں نفرت کرتی ہے محبت ڈال دے, اللہ ہدایت دے دے. حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں میں تھوڑا, میں نے کہا میں جا کے دیکھوں میرے پیغمبر کی دعا پہلے عرض پہ پہنچ رہی ہے کہ میری ماں, میں اپنی ماں کے پاس پہلے پہنچ رہا ہوں. میں گیا کہتے اللہ کے دروازہ کٹکھٹایا تو وہ ماں جو دھوپ میں کپڑے اتار کے بیٹھی ہوئی تھی نا, سر سے دوپٹہ وغیرہ اتار کے دھوپ میں سڑ رہی تھی بیٹھی, اندر سے پانی گرنے کی آواز آ رہی تھی, نہا رہی تھی. میں نے دروازہ کٹکھٹایا, آواز آئی کون کام ہے, ابو ہریرہ آپ کا بیٹا.
کہا صبر کرو بچے میں نہا رہی ہوں، نہا کے باہر نکلی تو کہتی ہے مجھے محمد کے پاس لے جاؤ کلمہ پڑھنا۔ یہ میرے پیغمبر کی صفت ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ آپ نے رشتے داریاں توڑی نہیں ہے، رشتے داریاں جوڑی ہیں، آپ بھی رشتے داریاں جوڑے۔ اگر ہم اس نبی کے امتی ہیں تو ہمیں رشتے داریوں کو ملانا چاہیے، رشتے داروں سے ملنا چاہیے، اپنے تعلق داروں سے تعلق مضبوط کرنے چاہیے۔ حضرات بڑی باتیں ہیں، میرے پیغمبر کی سیرت ہو تو صدیاں بیت جائیں گی، بیت چکی ہیں۔ میرے پیغمبر کی سیرت نہ کوئی بیان کر سکا ہے نہ کر سکے، میرے نبی کی صفات کا تذکرہ الا معلوم۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے بس یہ دعا ہے، اللہ پاک ہم اپنے پیغمبر کی سیرت پر عمل کرنے والے